بسم الله الرحمن الرحيم. السلام علیکم فرینڈس، کیا حال ہے؟ یقیناً آپ سب خیریت سے ہوں گے. اللہ تعالیٰ آپ لوگوں کو ہمیشہ خوش رکھے، خیریت سے رکھے، ہمیشہ ہنسی مسکراتے رہے، ہنسی مسکراتے زندگی بسر کرنے کی توفیق عطا فرمائے. تو فرینڈس، ویلکم بیک مائی چینل. آج کی ویڈیو بالکل بھی مس مت کیجیے گا، پورے اینڈ تک دیکھیے گا، بالکل مس کرنے والی نہیں. تو فرینڈز، آج کی ویڈیو میں آپ لوگ دیکھ رہے ہیں مہندی کے ڈیزائنس، بہت ہی زبردست ہیں. آپ لوگ بھی مہندی لگائیں گے تو بہت خوبصورت لگیں گے. ہاتھوں پہ مہندی لگانا کسے نہیں پسند ہوتا، سب کو بہت زیادہ پسند ہوتا. تو فرینڈز، اگر آپ لوگ ان سے آئیڈیاز فالو کریں گے اور آپ لوگ سے ایسے ڈیزائن بنوائیں گے، ہاتھوں پہ بہت خوبصورت لگیں گے. آپ کے ہاتھ بہت خوبصورت لگیں گے، آپ لوگوں کے ہاتھوں کی شان بڑھ جائے گی. اگر آپ کسی فنکشن میں جانا چاہ رہے ہیں مہندی، یا آپ لوگوں کا عام ڈیز میں مہندی لگانے کا شوق ہے، تو ضرور لگوائیں، آپ لوگوں کو بہت پسند آئیں گے. تو فرینڈز، اس کے ساتھ ہی ہماری ایک ریکویسٹ ہے، تو پلیز اگر آپ لوگوں کو ہماری ویڈیوز، ہمارے آئیڈیاز اور کلیکشن پسند آ رہی ہے، اور آپ لوگ چاہتے ہیں کہ ہم مزید خوبصورت فیشن سے ریلیٹڈ آئیڈیاز آپ لوگوں تک پہنچائیں، تو ہمیں کمنٹ کر کے ضرور بتائیے گا. ہماری ویڈیو کو سب سے ضرور شیئر کیجیے گا تاکہ سب لوگ ہماری ویڈیوز دیکھ سکیں، اور ہمیں کمنٹ کے ذریعے بتا سکیں کہ آپ لوگوں کو ہماری ویڈیوز، ہمارے آئیڈیاز اور کلیکشن کیسے لگ رہے. بہت زبردست آئیڈیاز ہوتے ہیں، بہت زبردست کلیکشن ہم آپ لوگوں تک پہنچاتے ہیں. ہماری ہمیشہ کوشش ہوتی ہے اپنے فرینڈس کی پسند کے مطابق اور فیشن سے ریلیٹڈ اچھے اچھے آئیڈیاز آپ لوگوں تک پہنچائیں. تو فرینڈس، ہم اپنی اس کوشش میں کہاں تک کامیاب ہوئے ہیں، ہمیں کمنٹ سیشن کے ذریعے ضرور بتائیے گا. انشاءاللہ ہم اور ایک نئے یونیک آئیڈیا، یونیک ڈفرینٹ ٹائپس کے فیشن سے ریلیٹڈ آئیڈیاز کے ساتھ آپ لوگوں کی خدمت میں حاضر ہوں گے، جو آپ لوگوں کو بہت پسند آئیں گے. تو فرینڈس، سب سے ہماری ویڈیو ضرور شیئر کیجیے گا تاکہ سب لوگ ہماری ویڈیوز دیکھیں اور ان سے آئیڈیاز فالو کریں، اور ہمیں کمنٹ سیشن کے ذریعے بتا سکیں کہ ان لوگوں کو ہماری آئیڈیاز کیسے لگ رہے ہیں. بہت زبردست آئیڈیاز ہوتے ہیں، بہت زبردست ویڈیوز ہوتی ہیں آپ لوگوں کے لیے، آپ لوگوں کی پسند کے مطابق ہوتی ہیں، آپ لوگوں کی پسند کے مطابق ہوتے ہیں. تو فرینڈز، اگر آپ لوگوں ہماری ویڈیوز، ہمارے آئیڈیاز اور کلیکشن پسند آ رہی ہے، تو پلیز ہمارے کمنٹ کے ذریعے ضرور بتائیے گا. ہمارے چینل کو ضرور سبسکرائب کیجیے گا، بیل آئیکن پریس کیجیے گا. آپ لوگوں تک ہماری مزید فیشن سے ریلیٹڈ اچھی اچھی ویڈیوز، آئیڈیاز پہنچتی رہیں گے، جو آپ لوگوں کے پسند کے مطابق ہوں گے، آپ لوگوں کو بہت پسند آئیں گے. اگر آپ لوگ مزید دیکھنا چاہتے ہیں تو بھی کمنٹ کیجیے گا. آپ لوگوں کی پسند کا ہم ہمیشہ خیال رکھتے ہیں کہ اپنے فرینڈس کی پسند کے مطابق فیشن سے ریلیٹڈ خوبصورت ویڈیوز ان لوگوں تک، آپ لوگوں تک پہنچائیں جو آپ لوگوں کو پسند آئے. تو فرینڈز، اگر آپ لوگوں کو ہماری آج کی ویڈیو، آج کی کلیکشن اور آج کا آئیڈیا پسند آ رہا، تو پلیز کمنٹ ضرور کیجیے گا. ہماری ویڈیو کو سب سے ضرور شیئر کیجیے گا، ہمارے چینل کو ضرور سبسکرائب کیجیے گا، بیل آئیکن کو پریس کیجیے گا. آپ لوگوں تک ہماری مزید ویڈیوز پہنچتے رہیں گے. تب تک کے لیے اللہ حافظ، تھینکس فار واچنگ مائی چینل. انشاءاللہ نیکسٹ ویڈیو میں ملاقات ہوگی. اللہ حافظ.